आज दोपहर में सबक से फारिग होकर तकरीबन 11:15 बजे दरसगाह से बाहर निकल रहा था कि दो हमारे सदीक़ मोहतरम मौलाना हनीफ साहब और मौलाना नज़ीर साहब दोनों हजरात ने आकर ये कहा कि आज मगरिब बाद नानी नरोली में आपकी हियरिंग है। जी फिर गुफ्तगू चल ही रही थी कि कारी फरीद साहब भी वहां पर तशरीफ ले आए। जी मैं अकेला ही चला था, जानिब मंजिल कारवां बनता चला गया। फिर तकरीबन 5-6 अफराद जमा हो गए। मैंने सलामती इसी में समझी कि अगर कुछ लय तो लाल किया तो फिर जी हद करी, उसके अलावा और कोई शक्ल है ही नहीं। और तबीयत की नासाजी की वजह से पसों पेश कर रहा था, लेकिन कुरान मजीद की निस्बत पर मुनक़िद होने वाली मजलिस हमारे लिए सआदत उज़्मा है, खुश नसीबी है। अल्लाह पाक ऐसी मुबारक मजलिसों में, महफिलों में बार बार हाजिरी की तौफीक अता फरमाएं। कितनी दुनिया ऐसी होगी जिनको ये मजलिसें देखने को नहीं मिलती। ये हमारे उन अकाबिर उलमा, उनकी काविशें, उनकी मेहनतें, उनकी दुआए नीम शबी, उसका ये असर है कि ये इदारे कायम दायम है। मैंने उस वक्त ये सोचा, मुझे हजरत कारी साहब दामत बरकातुहुम की जिंदगी को देखकर हिम्मत मिली, हौसला मिला। मैं देखता हूँ कारी साहब दामत बरकातुहुम, सुबह कभी मुलाकात होती है तो बेहद बुखार, बीमार, फिर दूसरे दिन सुनता हूँ तो एक तवील सफर। अभी वहां से आए, थकावट दूर नहीं हुई, फिर एक और मजलिस, कहीं तकमील हो रही है, कहीं पर कहीं क्या, अलग अलग नौइयत की मजलिसें। एक सौदा सवार है हजरत कारी साहब के ऊपर। किसी तरह कुरान मजीद और सही कुरान मजीद दुनिया के चप्पे चप्पे में पहुंच जाए। अल्लाह पाक हजरत कारी साहब की उम्र में आफियत के साथ बरकत नसीब फरमाए। हमें हजरत कारी साहब से कुरान मजीद की निस्बत पर मोहब्बत है और ये उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह हमारे लिए नजात का जरिया बन जाएगा। मेरे भाइयों, कुरान मजीद की जो आयत शरीफा आपके सामने पढ़ी गई है, सूरह रहमान, जिसको कुरान मजीद की दुल्हन कहते हैं। क्या उसलूब है, क्या कुरान मजीद ने कैसा अंदाज इख्तियार फरमाया। और रहमान खलकल इंसान नहीं फरमाया। रहमान पहले इंसान की पैदाइश होती है, आदमी दुनिया में आता है, फिर कुरान मजीद पढ़ता है। लेकिन अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान, पैदाइश को बाद में जिक्र किया, पहले तालीम कुरान को जिक्र किया। इशारा है इस बात की तरफ कि कुरान, तालीमात कुरान, उसी की बुनियाद पर हमारा रूहानी वजूद है। वो जिस्मानी वजूद है, वो दुनियावी वजूद है, लेकिन हमारा रूहानी वजूद, हकीकी माना में हमारा दुनिया में आखिरत में जो वजूद है वो कुरान मजीद के बलबूते पर है, कुरान मजीद की निस्बत पर है, कुरान मजीद की बरकत है, उसी की देन है।
قرآن مجید کو اصل قرار دیا، ہمارے دنیا میں آنے کو دوسرے نمبر پر بیان فرمایا۔ الرحمن اللہ کی بہت اعلیٰ صفت، چوٹی کی صفت، انسان مخلوقات میں چوٹی کی مخلوق، اور قرآن مجید دنیا کی کتابوں میں چوٹی کی کتاب، سب سے اعلیٰ کتاب، اور بیان یہ انسان کی صلاحیتوں میں چوٹی کی صلاحیت۔ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ اپنی چوٹی کی صلاحیت کو، اعلیٰ صلاحیتوں کو قرآن مجید یعنی سب سے اعلیٰ کتاب کی تعلیم کے لیے، اشاعت کے لیے، اپنی ان صلاحیتوں کو اس کے لیے لگاؤ، قرآن مجید کو عام کرنے میں لگاؤ، اس کی تعلیم میں لگاؤ۔ میں اس موقع پر جتنے ہمارے حفاظ ہیں سب کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ یہ جدید حفاظ جو آج تکمیل کر رہے ہیں وہ بھی، اور اس مجلس میں جتنے بھی حفاظ ہیں، بلکہ پوری دنیا کے حفاظ کے لیے یہ برکت مبارکبادی ہے، اس لیے کہ صحیح روایات میں حفاظ کے لیے جو انعام، جو ایوارڈ قرآن مجید نے حفاظ کے لیے جن ایوارڈ کا اعلان کیا ہے، پہلے نمبر پر یہ ایوارڈ کا اعلان کیا کہ حفاظ کے والدین کو، ماں باپ کو محشر میں ان کو نور کا تاج پہنایا جائے گا۔ بچوں کو سوال ہو سکتا ہے کہ محنت ہم نے کی، استاد کی سختی گرمی ہم نے برداشت کی، ابا اماں والدین تو گھر پر بیٹھ کر آئس کریم کھاتے رہے، جھولے کے اوپر جھولتے رہے، ہم نے یہاں پر قربانیاں دی۔ میرے بچوں، بہت جلدی اللہ سے بدگمانی مت کرو، اللہ سے بہت جلدی ناراض مت ہو۔ جو اللہ آپ کی ایک نسبت پر، ماں باپ کو جب یہ مقام عطا فرمائیں گے، آپ کے مقام کا کیا پوچھنا، اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اور ماں باپ جن کے سر پر نور کا تاج رکھا جائے گا، کیا اللہ پاک پوری انسانیت کے سامنے محشر میں ان کو جہنم میں ڈالیں گے؟ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ اشارہ ہے، اس میں تاج پہنانا اس میں اشارہ ہے کہ انشاءاللہ ان کو جہنم سے نجات مل جائے گی۔ اور حفاظ جن کے سینوں میں قرآن مجید ہے، انشاءاللہ مزے ہی مزے ہیں۔ ابھی جو کلام منظوم پڑھا گیا، جی پڑھتا جائے گا، چڑھتا جائے گا۔ خاص طور پر والدین کے لیے اس لیے ذکر آیا ہے کہ حافظ بننے میں ان ہمارے معصوم بچوں کے ارادوں کا دخل کم ہوتا ہے۔ یہ والدین ان کو بھیجتے ہیں، یہ تو بیچارے اپنی ایسی عمر میں پہنچتے ہیں اداروں میں، ان کو فہم بھی نہیں، ان کو معلوم بھی نہیں ہے کہ یہ کیا نسبت ہے، کیا ڈگری ہے، کیا مقام ہے اس کا۔ یہ تو والدین ہیں، والدین نے قربانی دے کر دنیا میں ظاہری اعتبار سے ان کو کوئی بہت بلند مقام ملنے والا نہیں ہے، یعنی کوئی ایسے عہدے اس نسبت پر ملتے ہوں ایسا ظاہر میں نہیں ہے۔ ویسے تو اللہ کی نوازشیں مت پوچھو، لیکن پھر بھی ظاہر میں کوئی ایسے عالم کے لیے تو کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت آگے پیچھے ہوتا ہے، جی، لیکن حافظ یہ تو سب سے زیادہ مخلص طبقہ۔ تو تمہارا مدرسوں میں آنا تمہارے اپنے ارادوں سے نہیں ہوا تھا، تمہارے والیوں نے، والدین نے قربانی دے کر بھیجا تھا۔ ان کو بہت ضرورت تھی تمہاری ان دنوں میں گھر پر رہنے کی۔ اب آپ یہاں پر آئے ہیں تو وہ دودھ لینے کے لیے جاتے ہوں گے، سبزی لینے کے لیے جاتے ہوں گے، بازار میں جاتے ہوں گے، لیکن وہ سب اپنی قربانی دے کر انہوں نے آپ کو یہاں پر بھیجا۔ تو یہ حافظ بنانے والے جو والدین ہوا کرتے ہیں، یہ بہت مخلص ہوا کرتے ہیں۔
اس نسبت پر اللہ پاک ان کو نور کا تاج پہنائیں گے. یہ بہت بڑا ایوارڈ ہے. اور فقط اتنا ہی نہیں، دوسرے نمبر کا ایوارڈ حافظ کے لیے. ایک ایک حافظ کو، ہر حافظ کو 10 ایسے آدمی جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی، ان کی شفاعت اور سفارش کریں گے. کوئی معمولی بات ہے؟ گویا آپ کو جنت میں جانے کے لیے 11 پاسپورٹ دیے جائیں گے، لائسنس دیے جائیں گے. ایک آپ کا اور باقی 10 آپ جن کو تقسیم کرو. لہذا ہمیں چاہیے کہ ان حفاظ سے محبت کریں، ان کو محبت بھری نظر سے دیکھیں، ان کی عظمت ہمارے دلوں میں ہو. متعلقین کو، رشتہ داروں کو بھی چاہیے تاکہ یہ ہمیں جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے. اور جن لوگوں نے، جن متعلقین نے، رشتہ داروں نے ان کو تانے کسے ہوں گے، ان کے حوصلے پست کیے ہوں گے، ان کے والیوں کو کہا ہوگا کیسے ماں باپ ہے، بے وقوف قسم کا آدمی ہے، کسی کو اسکول وہاں نہیں بھیجتے، انجینئر نہیں بناتے، ڈاکٹر نہیں بناتے، فلاں نہیں بناتے. ایسے جملے بھی کسے ہوں گے تو ان کو بھی اپنا انجام سوچنا چاہیے کہ پھر ان لوگوں کے لیے یہ کہاں سفارش کریں گے. ان لوگوں کے لیے یہ ایک وعید ہے ایک قسم کی. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان حافظ ہونے والے بچوں سے محبت کریں، ان کے لیے دعائیں کریں، محبت بھری نظروں سے دیکھیں. قرآن مجید یہ ایسا معجزہ ہے. دوسرے انبیاء علیہ السلام کو جو معجزات دیے گئے تھے وہ ان کے ساتھ رخصت ہو گئے. بعض معجزات تو ان نبیوں کی زندگی ہی میں رخصت ہو گئے. عصائے موسوی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جو عصا اور لکڑی کا جو معجزہ دیا تھا، سانپ بن گیا اور فرعون کے جادوگروں کے سانپوں کو نگل گیا، یہ جو معجزے کی شان تھی وہ آپ کی اپنی زندگی ہی میں اعجازی شان ختم ہو چکی تھی، ہمیشہ نہیں رہی تھی. ید بیضا کا بھی یہ حال تھا. اور ناقہ صالح، حضرت صالح علیہ السلام کی جو اونٹنی آپ کو بطور معجزے کے پتھر کی چٹان میں سے نکال کر دی تھی، یہ آپ کی زندگی میں آپ کے سامنے ہی ذبح کر دی گئی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ احیاء موتا، مردوں کو زندہ کرنا، وہ بھی آپ کی زندگی کے ساتھ رخصت. لیکن قرآن مجید اللہ پاک نے ایسا معجزہ عطا فرمایا ہے، دائم، قائم، زبر زیر پیش کے ساتھ، جس میں کوئی ذرہ برابر کمی نہیں. انجیل مٹ گئی، توریت مٹ گئی، مٹا دی گئی، زبور مٹا دی گئی، ساری چیزیں ختم، لیکن قرآن مجید کو کوئی نہیں مٹا سکتا. قرآن مجید باقی، قرآن مجید ہمیشہ کے لیے باقی ہے. دنیا میں تاریخ ہے، بہت سے ایسے واقعات پیش آئے، پورا اتہاس ہے، کب کب قرآن مجید کو ختم کرنے کے لیے کیسی کیسی کوششیں ہوئی، لیکن الحمدللہ ساری کوشش، کوئی ایک نقطے کی کمی نہیں کر سکتا. سورہ کہف میں ایک آیت شریفہ ہے، حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ سے گزر رہے تھے. بھوک لگی، ایک بستی والوں سے کھانا مانگا. راستے سے گزر رہے تھے، کھانا مانگا. اس زمانے میں ہوٹلوں کا رواج نہیں تھا، بستی والوں نے کھانا نہیں دیا. قرآن مجید نے اس کا ذکر کیا کہ فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، کہ اس گاؤں کے لوگوں نے، انطاکیہ نامی گاؤں ہے وہ، اس گاؤں کے لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کے اوپر تنگی کی. یضیفوہما، ضیافت نہیں کی، کھانا نہیں کھلایا، کھانا نہ کھلانے کا تذکرہ کیا. فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، ضیافت اور مہمانی سے انکار کیا. تو وہ بستی والے آئے اور انہوں نے کہا، کچھ اپنے زمانے کے مشائخ اور ایسے اساتذہ
ऐसे लोगों की खिदमत में हाजिरी दी और कहा कि ये कुरान मजीद में होमा फा की जगह अगर इसको काफ बना दिया जाए, एक नुक्ते का इजाफा कर दिया जाए तो हमारी बदनामी खत्म हो जाएगी। अभी तो कुरान में ये है कि इंताकिया वालों ने खाना नहीं खिलाया। वो चाहते थे कि यूं कर दो कि इंताकिया वालों ने तंगी करने से इनकार कर दिया, यानी उनके लिए दस्तरखान फराहम किया, सहूलतें फराहम की, एक नुक्ता बढ़ा दीजिए। लेकिन आप समझ सकते हैं कागजी जो कुरान मजीद है, जो छपे हुए हैं, उसमें नुक्ता बढ़ा लेंगे, लेकिन सीनों में, सॉफ्टवेयर में, ये तो हार्डवेयर है। जो दुनिया में ऑफिसों के अंदर जो डेटा और जो माहिती सेव की जाती है, महफूज की जाती है, उसके दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कागज में प्रिंटिंग के जरिए किताबों में, फाइलों में उसको महफूज करना, और दूसरा तरीका सीनों के अंदर महफूज करना। यहाँ दुनिया में आज जो चीजें महफूज की जाती है, कंप्यूटर के जरिए महफूज की जाती है, वो सॉफ्टवेयर है। एक हार्डवेयर यानी किताबें, और सॉफ्टवेयर यानी कि सीडीओ में, पेन ड्राइव में, फुला में, इस तरह की जो जो चीजें, चिप है, जो जो चीजें आज आई है नई टेक्नोलॉजी, उसमें महफूज करना। दुनिया ने तो अभी 15, 20, 25, 30 साल से जाना कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दो तरीके से डेटा सेव किए जाते हैं। कुरान मजीद उसका एजाज 1450 साल से सीनों के अंदर यानी सॉफ्टवेयर की शक्ल में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद को महफूज कर दिया। वो हिफाजत का तरीका कब से चला रहा है जी, दोनों तरीके, सॉफ्टवेयर भी हार्डवेयर भी, दोनों तरीके अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात, अगर दुनिया में ऐलान हो जाए, दुनिया में छापखाने और प्रिंट, ये प्रेस जो है, प्रिंटिंग प्रेस, छापखाने अगर बंद हो जाए, पूरी दुनिया को खतरा लाहिक हो जाएगा। सब जितने भी धर्म और मजहब वाले हैं वो सब परेशान हो जाएंगे कि अब इनकी मजहबी किताबों का क्या होगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अहले इस्लाम को कुरान मजीद की हिफाजत के सिलसिले में प्रिंटिंग प्रेस की उसका भी मोहताज नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये बच्चे, उनके सीनों में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद को महफूज कर दिया है। प्रेस बंद हो जाए, एक कागज भी, एक हर्फ भी न छापे, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद को कोई खतरा नहीं, पूरी दुनिया को खतरा लाहिक रहेगा। तो ये एक मौजूदा है, अल्लाह पाक ने ऐसा कुरान मजीद हमारे हाथों में अता फरमाया है। मेरे भाइयों, हमारे नापाक हाथ इस काबिल नहीं थे कि हम कुरान मजीद को छूटे। हमारी आंखें, गुनहगार आंखें, इस लायक नहीं है कि हम कुरान मजीद को देखते। फरिश्तों को भी अल्लाह पाक ने कुरान मजीद पढ़ने की सलाहियत नहीं दी, वो नहीं पढ़ सकते सिवाय हजरत जिब्रील के। फरिश्ते जहां कुरान मजीद पढ़ा जाता है वहां शौक से सुनने के लिए आ जाते हैं, इसलिए कि वो पढ़ नहीं सकते। फकत हजरत जिब्रील को अल्लाह पाक ने यह सलाहियत दी, इसलिए कि अल्लाह से लेकर हमारे जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाना था, इसलिए अल्लाह पाक ने उनको सलाहियत दी। बाकी कोई फरिश्ता पढ़ नहीं सकता। ये पढ़ने की सलाहियत हजरत इंसान को अल्लाह पाक ने दी है। मेरे भाइयों, ऐसा कुरान मजीद हमारे हाथों में है। कुरान मजीद कल भी हिदायत का सामान और जरिया था, आज भी ये हिदायत का जरिया है, और आइंदा कयामत तक ये हिदायत का बहुत बड़ा जरिया है। हिदायत के बहुत सारे जरिए हैं, लेकिन सबसे ज्यादा मजबूत, कवी तरीन, अगर सबसे मजबूत जरिया अगर कोई है हिदायत का, तो वो कुरान मजीद है। कुरान मजीद बहुत वफादार किताब है। कोई कुरान मजीद को कैसे भी इरादे से उठाए, कुरान अपना काम करके रहेगा। जर्मनी में एक यूसुफ इंजीनियर करके इस्लाम लाए। उन्होंने अपनी कहानी बयान की है कि मैं कैसे इस्लाम कबूल किया। तो कहा कि एक दिन मैं मार्केट में पहुंचा
किताबों का शौकीन हूँ। मैं एक जगह पर पहुंचा तो वहां एक बहुत खूबसूरत छोटा सा एक किताबचा मुझे नजर आया एक बॉक्स के अंदर। मैंने उसको उठा लिया, मैं घर ले आया। मैंने घर अपने टेबल के ऊपर उसको रख दिया। मेरे एक दोस्त आए 4-5 दिन के बाद, वो कहने लगे कि आपको मालूम है ये क्या चीज है? कहा कि नहीं। तो कहा कि ये तो मुसलमानों की किताब कुरान मजीद है ये तो वो कहने लगा कि मैं तो दिल से बहुत नफरत करता था, बहुत कट्टर में ईसाई था। मेरे दिल ने फैसला किया कि कुरान मजीद को यहां से हटाना है। फिर हटाने के लिए आगे बढ़ा तो दिल ने कहा कि बहुत खूबसूरत है, इतना डेकोरेट, इतना पुरकशिश, उसमें अट्रैक्शन है, उसको रहने दो। बस थोड़े दिनों के लिए कुरान मजीद वहां रहा। जाहिरी बात है कुरान मजीद ने वहां पर रखे रखे परे हुए अपना काम करना शुरू किया। वो कहने लगे कि मैंने कुरान मजीद को खोल कर पढ़ना शुरू किया। 1.5 महीना नहीं गुजरा था, मेरे दिल ने कहा कि ये तो बिल्कुल फितरी कलाम है, ये तो बिल्कुल मेरे दिल की आवाज है, ये तो बिल्कुल जिसको नेचर कहते हैं हम, जिसको नेचर कहते हैं, फितरत कहते हैं, वो चीज है ये कलाम। तो 1.5 महीने के बाद उन्होंने इस्लाम कबूल किया। एक जॉन अल्बर्ट नामी एक आदमी जो BBC लंदन का डायरेक्टर जनरल रह चुका है, उनका बेटा यहिया बर्ट वो इस्लाम लाया। बाप BBC का डायरेक्टर था, उसका बेटा यहिया इस्लाम ले आया। उस यहिया बर्ट ने PhD की, डॉक्टरेट की, और PhD के लिए जो ऐसे और जो मकाला और जो निबंध उन्होंने लिखा, वो उसका टॉपिक और हेडिंग ये था, यूरोप में इस्लाम क्यों फैल रहा है। ये टॉपिक था उसका। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उन्होंने PhD की, इंग्लैंड का ऑक्सफोर्ड। उन्होंने 10 साल यूरोप के 10 साल का सर्वे किया। 10 साल की दौरान किसने कहां इस्लाम कबूल किया। तो कहते हैं कि मैं इस नतीजे पर पहुंचा, मेरी अपनी मालूमात के एतबार से 10 साल जिंदगी में यूरोप में 13,000 आदमियों ने इस्लाम कबूल किया। वो कुछ बड़े बड़े हाई लेवल के, टॉप लेवल के आदमियों का वो सर्वे कर रहे थे। वैसे तो वहां एक एक मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तादाद तो एक एक मुल्क में मिल जाती है। तो कहते हैं कि मैंने 13,000 बहुत चोटी के आला किस्म के लोगों की जिंदगियां, उनका लाइफ का सर्वे किया। मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि उनमें से 10 साल जिंदगी में 13,000 आदमियों ने इस्लाम कबूल किया। 13,000 में से 80%, 80% लोगों ने कुरान मजीद की बुनियाद पर इस्लाम कबूल किया। ये मेरा मैंने ऐसे इसी पर मुरत्तब किया। वो कहते हैं कि निबंध इसी पर लिखा। 80%, 80% आदमियों ने कुरान मजीद, यानी 100 आदमियों ने इस्लाम कबूल किया तो उनमें 80 आदमियों ने कुरान मजीद की बुनियाद पर इस्लाम कबूल किया। ये जिंदा किताब है। दुनिया आज का जो अखबार आया था अभी शाम को बासी हो चुका, अभी इसमें ताजा खबर नहीं है। कल की खबर तो छोड़िए, आज की सुबह से लेकर अब तक की जो नई खबरें आई है अब उसमें नहीं है, ये तो बासी हो चुका। लेकिन कुरान मजीद बिल्कुल ताजा किताब है। आज की खबरें, कल की, कयामत तक की खबरें उसके अंदर मौजूद है। हमारे अपने अहवाल भी अंदर मौजूद हैं। कुरान मजीद जिन चीजों को, जिनको अपना मौजू बनाता है, कुरान मजीद साइंस की किताब नहीं है। टेक्नोलॉजी और साइंस ये उसका मौजू, सब्जेक्ट नहीं है। लेकिन कुरान मजीद के अंदर 1000 आयतें ऐसी है जो इनडायरेक्टली साइंस को टच करती है।
اصل تو قرآن مجید کو ذکر کرنا ہے باس بعد الموت کو، یعنی مرنے کے بعد ایک زندگی آنے والی ہے۔ اب قرآن مجید یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ مرنے کے بعد زندگی کیسے آئے گی، تو اس کی مثال قرآن مجید پیش کرتا ہے بارش، کہ ایک وقت ہوتا ہے کہ زمین، آپ نے دیکھا ہوگا پہلے زمانے میں جب نہروں کا نظام نہیں تھا تو اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا جون جولائی کے مہینے میں بنجر ہو جاتے تھے کھیت، وہاں پر کوئی ہریالی نہیں ہوتی تھی۔ تو ایک زمانہ ہوتا ہے کہ بالکل سوکھا ہو جاتا ہے، پھر بعد میں بارش کا زمانہ شروع ہوتا ہے، جولائی اگست وہاں بارش شروع ہو جاتی ہے، پھر بعد میں اس میں ہریالی گھاس اگنا شروع ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید نے یہ مثال دے کر یہ بتلانا چاہا کہ دیکھو جیسے انسان مر جاتا ہے، جیسے یہ کھیت مر چکا تھا اور پھر بارش ہونے کے بعد اس میں زندگی آئی، تو انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کے اندر اسی طریقے سے اللہ زندگی پیدا فرمائیں گے۔ اب یہ جو بارش کا نظام، یہ جو قرآن مجید پیش کرتا ہے، جو ورڈ، جو الفاظ قرآن مجید استعمال کرتا ہے، اور جہاں جہاں سے قرآن مجید گزرتا ہے وہ سائنس سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہوا کرتی ہے۔ آج کے سائنٹسٹ قرآن مجید کی ایسی آیتوں کو سامنے رکھ کر بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ کروڑوں ڈالر خرچ کر کے وہاں تک نہیں پہنچ پاتے جہاں قرآن مجید ان کو مفت میں پہنچا دیتا ہے۔ وہ نالج فراہم کرتا ہے قرآن مجید، وہ ان کو معلومات قرآن مجید دیتا ہے۔ حالانکہ قرآن مجید سائنس کی کتاب نہیں ہے، لیکن اس میں علامتیں ہیں، اس کے اندر ایسی چیزیں قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب پیرس میں رہتے تھے، حیدرآباد کے رہنے والے تھے۔ انہوں نے بہت بڑے کارنامے انجام دیے ہیں حجیت حدیث پر بہت کام کیا۔ صحیفہ حمام ابن منبہ، ایک صحیفہ یعنی حدیث کی ایک کتاب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں، وہ پہلی مرتبہ انہوں نے مختلف لائبریریوں کا مطالعہ کر کے جرمنی گئے، دمشق گئے اور وہاں کی کاپیوں کو جمع کر کے سامنے رکھ کر اس کو ایڈٹ کیا، ملایا اور اس کو ٹھیک ٹھاک یہ کر کے پھر بعد میں پہلی مرتبہ انہوں نے چھپوایا۔ ان کے انتقال کے بعد ان کے گھر کا جائزہ لیا گیا، ان کے جو متعلقین تعلق والے تھے انہوں نے گھر کا ساز و سامان دیکھا تو کاغذات کو جمع کیا۔ 30 سالہ زندگی آپ کی پیرس میں گزری۔ کہتے ہیں کہ کاغذات کا مطالعہ کر کے پڑھ کر ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کے ہاتھ پر 30,000 سے زیادہ آدمیوں نے اسلام قبول کیا، یعنی ایک سال میں 1,000 آدمی، یعنی روزانہ 3 آدمی کم از کم ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کرتے تھے۔ ان کی زندگی پڑھیے، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ کیسے کیسے لوگ آتے تھے، بڑے بڑے ٹاپ سنگر ان کے پاس آتے تھے، گانے والے گویے آتے تھے اور پھر اپنے تاثرات پیش کرتے تھے کہ میں فلاں جگہ گیا تو میں نے یہ دیکھا، کوئی آواز آ رہی تھی اور بالکل وہی ڈھب، وہی ریدم، وہی اسٹائل جو آج اس وقت ٹیکنالوجی کی سب سے ہائیسٹ جو ٹیکنالوجی کہی جا سکتی ہے، سب سے اعلیٰ جو ریدم ہوا کرتا ہے، اسی تال میں وہ آواز ہم نے سنی۔ پھر ہم نے جا کر پوچھا کہ کیا چیز ہے، تو کہا قرآن مجید ہے، تو کہا کہ یہ تو بالکل لیٹسٹ ریدم میں ہے، یہ تو بالکل۔ پھر یہ ذریعہ بنا ان کے قبول اسلام کا۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید ایسی مبارک کتاب اللہ پاک نے ہمارے ہاتھوں میں دی ہے، لیکن میرے بھائیوں فقط فخر کر لینے سے کہ ہمارے پاس ایسا قرآن مجید، ہمارا اسلام ایسا ہے، ہمارے پیغمبر ایسے ہیں، فقط تعریف کر لینے سے، فخر کر لینے سے حق ادا نہیں ہوتا۔ ضرورت ہے اس بات کی، قرآن مجید کے کچھ حقوق ہیں، قرآن مجید کے حقوق ہیں۔ پہلے نمبر پر قرآن مجید پر ایمان، ہمارا ایمان ہو کہ قرآن مجید کی بات پتھر کی لکیر ہے، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، اس کی کوئی بات کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔
रियाज में सऊदिया की गवर्नमेंट ने एक मरतबा ऐलान किया पूरी दुनिया के साइंटिस्ट वैज्ञानिकों को कि आओ हम आपके लिए लैब बनाते हैं, लेबोरेटरी बनाते हैं, हम आपके लिए नई नई मशीनें जमा करते हैं। आप कुरान मजीद को सामने रखो और कुरान मजीद की आयतों को सामने रखकर ये लेबोरेटरी के अंदर आप रिसर्च करो, संशोधन करो। अगर आपको कहीं कोई बात ऐसी गलत नजर आती है तो हमें बतलाओ। दुनिया भर के बड़े बड़े साइंटिस्ट वहां पर जमा हुए। आप समझ सकते हैं कि क्या होगा। कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। कुरान मजीद की किसी बात को कोई चैलेंज दे सके, कोई गलती बतला सके, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े साइंटिस्ट आए थे उस वक्त वहां पर। जी तो ये उसका हक ये है कि कुरान मजीद के ऊपर हमारा ईमान हो, कुरान मजीद की मोहब्बत हमारे दिलों में हो, कुरान मजीद की अजमत हमारे दिलों में हो। दूसरे नंबर पर कुरान मजीद की तिलावत। मेरे भाइयों, हम टेक्नोलॉजी को 2-2, 2.5-2.5, 4-4 घंटे दे रहे हैं, लेकिन कुरान मजीद के लिए इतने सख्त तरीन हालात से गुजरे। लेकिन कई घराने आपको ऐसे मिल जाएंगे जिसमें हफ्ते से 10-10 दिन तक, महीने महीने तक कुरान मजीद नहीं खुलता। ऐसे घराने आपको मिल जाएंगे। और कोई दूर की बात नहीं, हमारे इस इलाके के अंदर भी जहां इतने मदरसे, इतने उलमा, इतना दावत और तबलीग का काम, खानका है, लेकिन इस इलाके में भी आपको ऐसे घराने मिल जाएंगे जिसमें फजर की अजान अस्सलातु खैरुम मिनन नौम महीनों से नहीं सुनी। ऐसे लोग आपको मिलेंगे, ऐसे नौजवान महीने महीने तक इनके कानों में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम फजर की अजान नहीं पड़ती है। मेरे भाइयों, कुरान मजीद की तिलावत को अपनी जिंदगियों में मामूल बनाओ, रूटीन में दाखिल करो। हमारे 5-6 काम जो हम रोजाना करते हैं उसमें एक काम कुरान मजीद का, और तय कर लो दुनिया का कोई काम नहीं करेंगे जब तक तिलावत नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। फिर आप देखिए घरों में कैसी बरकतें आती है, कैसी रहमतें आती है। कुरान मजीद बहुत वफादार किताब है। वाकया बताया ने, 5 दिन तक वो किताब वहां पड़ी रही, बस 5 दिन पड़ी रही, दोनों का आमना सामना, आंखें उसको देखती रही, कुरान मजीद उनको देखता रहा, उसने असर किया। तो ऐसी पाकीज़ा किताब दे, तिलावत का मामूल बनाने की जरूरत है। कैसे कैसे तिलावत वाले लोग, हमारे इस नानी नरोली के मौलाना इस्माइल बदात साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह मदीने पाक में रहते थे। रोजाना 45 पारे कुरान मजीद के पढ़ते थे। 1.5 कुरान मजीद, 45 पारे यौमिया। हालांकि मदीने पाक जैसी आलमी मरकज और आलमी मसरूफियात, जी लोगों से मिलना जुलना, लोगों से कम, ऐसी जगह पर रहते हुए रोजाना के 45 कुरान मजीद पढ़ते थे। मेरे भाइयों, जरूरत इस बात की भी है कि हम कुरान मजीद की कुछ ऐसी सूरतों को हिफ्ज करें। हम छोटे थे बचपन में, मकतब के ज़माने में, हम वहाँ याद नहीं कर पाए होंगे। अगर किसी को यासीन शरीफ याद नहीं है, अर्रहमान याद नहीं है, तबारक याद नहीं है, सूरह कहफ, ऐसी चीज़ों को याद करो। अगर हिफ्ज कर लोगे फिर पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। आपका खेती बाड़ी का काम भी होता रहेगा, आपके जो कुछ भी छोटे मोटे काम है, सफ़र भी हो रहा है, कुरान मजीद की तिलावत भी हो रही है। ये रमज़ानुल मुबारक आ रहा। इस रमज़ानुल मुबारक को हमने अपने इन बच्चों से भी दरख्वास्त करूँगा, आप जहाँ जहाँ रमज़ान में रहें वहाँ पर कुरान मजीद की तालीम को आम करो। किसी 2-4 आदमी को लेकर बैठ जाओ, अपने घर में सबसे पहले ये काम शुरू करो, अपने मोहल्ले में काम शुरू करो, अपने रिश्तेदारों में ये काम शुरू करो। किसी को कुरान मजीद सिखाओ। सूरह फातिहा अगर आपने सिखा दी इनको, जिंदगी भर जितनी पढ़ेंगे आपको अजर सवाब मिलता रहेगा। करेंगे जी इंशाअल्लाह, अपने घर में, अपने मोहल्ले में, रिश्तेदारों में। फिर आप जिस मस्जिद में हो उस मस्जिद में भी आप इस तरह 2-4 आदमियों को लेकर कुरान मजीद सिखाओ। ये बहुत अहम काम होगा। मेरे भाइयों, एक ज़माना था फजर की नमाज के बाद और फजर से पहले कुरान मजीद की तिलावत हुआ करती थी। अब वो दौर ख़त्म हो रहा है। ज़रूरत है
کچھ لوگ مسجد کے کھوٹے بن جائیں. ہر نماز کے بعد ہر مسجد میں دو چار مصلی ایسے ملنے چاہیے جو قرآن مجید پڑھ رہے ہوں. قرآن مجید پڑھنے والے دو چار مصلی ہر مسجد میں ہونے چاہیے. کوئی انشاءاللہ آپ کے کاموں میں کمی نہیں آئے گی، بہت برکت ہوگی. آپ اس کی برکت کو، حلاوت کو محسوس کرو گے. جی، لہذا عہد کرو کہ انشاءاللہ کوئی کام ہمارا بغیر قرآن مجید کی تلاوت کے دنیا کا کوئی کام نہیں کریں گے انشاءاللہ. جی، اللہ سے مانگو. یہ تلاوت اللہ کی توفیق ہوا کرتی ہے. جن کو توفیق ملتی ہے ان کو پوچھو کتنا قرآن مجید پڑھتے ہیں. جی اب ظاہری بات ہے یہ بچے حافظ ہوئے جی تو ان کے والیوں کے لیے مزے ہی مزے ہیں قبروں میں انشاءاللہ. ہول سیل میں ان کو اجر و ثواب پہنچتا ہی رہے گا. جی کتنا مزہ ہے جی، کتنی لذتیں ہیں اس کے اندر. لہذا قرآن مجید کی تلاوت کو عام کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسرے نمبر پر قرآن مجید پر عمل. قرآن مجید یہ احکام کی کتاب ہے. یہ فقط برکت کے لیے پڑھنے کی چیز نہیں ہے کہ موت جس کی قریب ہو وہاں اپنے یاسین شریف پڑھ لیا تاکہ آسانی سے روح نکل جائے. فقط اس کی کتاب نہیں ہے جی، بلکہ قرآن مجید میں احکام ہیں. جی زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، جینے مرنے کا طریقہ قرآن مجید نے ہمیں سکھایا ہے. قرآن مجید کی جو باتیں ہیں، قرآن مجید نے کہہ دیا کہ سودی کاروبار کو اللہ مٹاتے ہیں. بس سود یعنی برکت ختم. ہمارا ایمان ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے. ہمیں دنیا کو تعارف کرانا ہوگا کہ میں کون ہوں. کوئی آپ کے سامنے سودی کاروبار کی فضیلت، اس کا شوق دلائے، آپ کو اسکیمیں بتلائے بینک والے کہ فلاں کی یہ اسکیم ہے، ہم آپ کو اتنا ریٹ دیں گے، اتنا پرسنٹ، تو آپ ان کے سامنے ایسے موقع پر ان کو اپنا تعارف کرائیں کہ نہیں ہم سود کھانے والے نہیں. سود اور سور ہمارے نزدیک ایک ہے. بیاج اور سور کھانا، خنزیر کھانا ہمارے نزدیک ایک ہے. کسی حال میں ہو نہیں سکتا. ہمیں تعارف کرانا پڑے گا دنیا کی قوموں کو. ہماری ذمہ داری ہے. اس طرح بہن اور بیٹیوں کا حصہ میراث میں، وارثہ وینچری میں بہنوں کے جو حصے لگتے ہیں وہ میرے بھائی اس کو زندہ کرو. ورنہ دبانے والا میراث کو، وارثے کو دبانے والا ایک ہوتا ہے، کھانے والے پورے گھرانے کے لوگ. بعد میں نسلوں کی نسلیں اس کو کھاتی ہے، لیکن وہ ایک پھر قبر میں بھگتتا رہے گا. جیسے نماز روزے فرض ہیں، اس طرح یہ میراث اور وارثہ وینچری بہنوں کا حصہ دینا. اگر ہمارے ابا نے، باپ نے ہماری پھوپھی کا حصہ نہیں دیا، اس کا حساب کر کے ہم اس کو ادا کریں. ورنہ پھر حلال اور حرام جب ملا رہے گا تو پھر وہ نیکیاں قبول نہیں. وہ جبہ، وہ کپڑا جو ہمارے بدن کے اوپر ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر 10 درہم کا جبہ ہو، اس میں 9 حلال 1 حرام کا، جب تک یہ جبہ بدن کے اوپر رہے گا کوئی نماز قبول نہیں. یہ ہمیں اپنی آبادی کے اندر، اپنے علاقے کے اندر وارثہ وہچری کو بہت زندہ کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح کے کئی احکام جو ہمارے سامنے آتے چلے جائیں، ہمیں بات سمجھ میں آئے یا نہ آئے، قرآن مجید کا فیصلہ اس میں خیر ہی خیر ہے، برکت ہی برکت ہے، رحمت ہی رحمت ہے. قرآن مجید کو کوئی ایک بات کو جھٹلا نہیں سکا، کوئی چیلنج نہیں کر سکا، کوئی توڑ نہیں سکا، اس کا کوئی جواب نہیں دے سکا ہے. ایسا قرآن مجید اللہ پاک نے ہمارے ہاتھوں میں دیا ہے. بس میں انہی کلمات کے اوپر اکتفا کرتا ہوں. اللہ پاک ہماری اس مجلس کو بہت قبول فرمائے. جن حضرات نے جو قربانیاں دی ہے اور ہمارے ان حفاظ کی حوصلہ افزائی کے لیے جو مالی تعاون کیا، جو انعامات اور جو رقومات دی ہے، اللہ پاک ان کی کمائیوں میں بھی بہت برکت عطا فرمائے. اور جو لوگ اپنا کام کاج آگے پیچھے کر کے اس مبارک نسبت پر یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اللہ ان کی جائز تمناؤں کو پوری فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم